अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अरबिक ग्रामर लेसन नंबर 16। इसमें आज हम करेंगे तसरीफ़ फ़ेल मुज़ारे। अरबी में दो फ़ेल होते हैं, एक फ़ेल माज़ी और एक फ़ेल मुज़ारे। माज़ी तो आप समझते हैं कि फ़ेल माज़ी जो हमने उर्दू में पढ़ा हुआ है या पास्ट टेंस जो हमने इंग्लिश में पढ़ा। तो ये जो फ़ेल मुज़ारे है ये मुरक्कब है फ़ेल हाल और फ़ेल मुस्तक़बिल का, यानी प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस मर्ज होके बन जाता है फ़ेल मुज़ारे। इसी उसका तर्जुमा भी मैंने इसी तरह किया ओब्लिक डाल के कि एक दफ़ा मैंने उसका तर्जुमा प्रेजेंट टेंस में किया, फ़ेल हाल में किया, और एक दफ़ा फ्यूचर टेंस यानी फ़ेल मुस्तक़बिल में किया। अच्छा, इसको बनाने का क्या तरीका है कि यहाँ पे मैंने कताबा से कताबा का ता और बा, इसको मैंने पहले चेंज किया, यानी पास्ट टेंस को मैंने चेंज किया उसमें प्रेजेंट टेंस में, माजी को मैंने चेंज किया फ़ेल मुज़ारे में। चेंज करने के लिए हम क्या लगाएंगे, कताबा के शुरू में या लगा देंगे और या को मंसूब करेंगे, यानी उसके ऊपर ज़बर होगा। अब या के बाद जो दूसरा हरफ होगा वो काफ बनेगा, कश वाला काफ, उसको हम मजजूम कर देंगे, यानी उसके ऊपर हम जस्म लगा देंगे। तीसरा हरफ ता है, ता को हम मरफू करेंगे, यानी उसके ऊपर हम पेश लगा देंगे। और आखिरी हरफ बा है, इसको भी हम मरफू यानी इसके ऊपर भी पेश लगा देंगे। शुरू करते हैं। आप देखकर परेशान नहीं होना कि ये कोई बहुत मुश्किल चीज़ है। इट नीड्स सम प्रैक्टिस, प्रैक्टिस से ही इंसान परफेक्ट होता है। तो थोड़ा सा आप समझ के इसको प्रैक्टिस करेंगे तो ये बहुत आसान हो जाएगा। और इसके सीखने का फ़ायदा क्या है कि कुरान में बहुत ज़्यादा फ़ेल मुज़ारे का इस्तेमाल हुआ है, उसके मुख्तलिफ़ सीगों का इस्तेमाल हुआ है। आप वो जो है सूरह मरियम पे गौर करें तो उसमें ज़्यादातर वाहिद और मुअन्नस का सीगा है, हज़रत मरियम से मुखातिब होकर जो इस्तेमाल किया गया है। इसी तरह सूरह निसा में आप देखें तो ज़्यादातर जमा मुअन्नस का सीगा है, यानी औरतों से मुखातिब होकर बात की गई है या उनके बारे में बात की गई है। तो यानी कहने का मतलब ये है कि इसका इस्तेमाल बहुत होगा, इसलिए अगर आप इसको एक दफ़ा अच्छे तरीके से समझ जाएं तो फिर कुरान का तर्जुमा करने में बहुत आसानी हो जाएगी। शुरू करते हैं। यक्तुबु, वो लिखता है, वो लिखेगा। सीगों की तरतीब बिल्कुल सेम है जो अभी हमने फ़ेल माजी में की थी, वाहिद, मुज़क्कर और गायब। अब मैंने आपको सिखाया था कि किसी भी सिंगल चीज़ को डबल करने के लिए जो इसम जब हमने पढ़े थे तो उसके आखिर में अलिफ और नून लगा देते हैं और नून के नीचे ज़ेर लगा देते हैं। तो सेम चीज़ इसके साथ भी की जाएगी। यक्तुबु को हम बना देंगे यक्तुबान, अलिफ और नून लगा दिया जिसकी वजह से यक्तुबु जो है वो डबल हो गया। वो दोनों लिखते हैं, लिखेंगे, तस्निया, मुज़क्कर और गायब। यक्तुबूना, याद करें, मुस्लिमुन, मुस्लिमान, मुस्लिमूना हमने पढ़ा था। सेम वाव नून, और नून जो है वो मफ्तू है, उसके ऊपर ज़बर है। वाव नून लगाने से जो सीगा है वो मुअन्नस बन जाएगा। यक्तुबूना, वो सब लिखते हैं, लिखेंगे, जमा, मुज़क्कर और गायब। इन तीनों का समझ लें कि आप एक ग्रुप है जो मुज़क्कर के लिए है। अब उसी को हम मुअन्नस करने के लिए शुरू में हम यक्तुबु की बजाय लगा देंगे तक्तुबु। तक्तुबु, वो लिखती है, लिखेगी, वाहिद, मुअन्नस और गायब। तक्तुबान,
وہ دونوں لکھتی ہیں لکھیں گی، تثنیہ مؤنث اور غائب۔ اور جمع کے لیے ہم جمع مؤنث اس کو کہتے ہیں، اس کا استعمال کریں گے یکتبنا، وہ سب لکھتی ہیں لکھیں گی، جمع مؤنث اور غائب۔ یہ ہمارا دوسرا گروپ ہو گیا۔ پہلے 3 مذکر کے صیغے تھے اور دوسرے 3 مؤنث کے صیغے ہیں، اور یہ 6 کا جو گروپ ہے یہ غائب ہے، یعنی تھرڈ پرسن ہے۔ اب ہم آتے ہیں ایز یوزول سیکنڈ پرسن کی طرف۔ تکتبو، شروع میں تا لگا دیں۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ کنفیوژن ہو جائے گی کہ تکتبو، تو انتا تکتبو، یعنی جب جملے میں آپ لکھا ہوا دیکھیں گی کہ تکتبو صرف لکھا ہوا ہے تو آپ سمجھ جائیں کہ تو لکھتا ہے، اور اگر تکتبو کے ساتھ ہیا لگا ہوا ہے یا کوئی اسم لگا ہوا ہے کہ مریم تکتبو یا خالدہ تکتبو، تو وہ ہو جائے گا کہ وہ لکھتی ہے، یعنی دونوں کو مکس کرنے کے لیے ساتھ کسی اسم کا یا ساتھ کسی ضمیر کا استعمال آئے گا، تو کلیئر ہو جاتا ہے کہ اس دونوں میں کوئی کنفیوژن کرنے کی کوئی کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تکتبو، تو لکھتا ہے لکھے گا، واحد مذکر اور حاضر۔ تکتبان، تم 2 لکھتے ہو لکھو گے، تثنیہ مذکر حاضر۔ تکتبون، تم سب لکھتے ہو لکھو گے، جمع مذکر حاضر۔ یہ تیسرا گروپ ہو گیا، یہ مؤنث والا ہے۔ اب چوتھے گروپ میں مؤنث کے وہ مذکر والا ہے تیسرا گروپ، اور چوتھے گروپ میں مؤنث کے صیغے ہیں۔ چوتھا گروپ جو ہے وہ مؤنث کا ہے۔ تکتبینا، تو لکھتی ہے لکھے گی، واحد مؤنث اور حاضر۔ تکتبان، تم دونوں لکھتی ہو لکھو گی، تثنیہ مؤنث اور حاضر۔ اور تکتبنا، پہلے جو تھا غائب میں یکتبنا تھا، اور یہاں پہ آ گیا تکتبنا، تم سب لکھتی ہو لکھو گی، جمع مؤنث اور حاضر۔ یہ ہمارے 4 گروپ کور ہو گئے۔ 5واں گروپ ہمیشہ متکلم کا ہوگا۔ اکتبو، میں لکھتا ہوں، میں لکھتی ہوں، یعنی دونوں ترجمہ کیا جا سکتا ہے، مذکر کے لیے بھی اور مؤنث کے لیے بھی، یا میں لکھوں گا، میں لکھوں گی، یعنی اس کا اس طریقے سے ترجمہ کیا جا سکتا ہے۔ مذکر کوئی ہے وہ بھی اس کو یوز کر سکتا ہے، اور مؤنث ہے تو وہ بھی اس کو یوز کر سکتا ہے۔ یہ ہو گیا واحد، اس کا یعنی صیغہ جو ہے وہ واحد ہے، مذکر مؤنث دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور متکلم ہے یعنی فرسٹ پرسن۔ نکتبو، ہم لکھتے ہیں لکھتی ہیں، ہم لکھیں گے لکھیں گی۔ یہ ہم سب بھی ہو سکتے ہیں اور ہم 2 بھی ہو سکتے ہیں، تو اس کا جو صیغہ ہوگا وہ تثنیہ کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے، اور جمع کے لیے بھی، مذکر کے لیے اور مؤنث کے لیے بھی، اور متکلم کے لیے بھی۔ آگے کچھ میں نے فعل لکھے ہیں، افعال لکھے ہیں، ماضی بھی ان کی لکھ دی ہے، اور ان کو مضارع بنانے کا طریقہ بھی لکھ دیا ہے، اور ایک کوئی میں پکڑ کے اس کی میں آپ کے ساتھ پریکٹس بھی کروں گی، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اگر جو سنگولر ہے اس کو پھر ہم آگے کیسے لے کر جائیں گے۔ جلسہ، وہ بیٹھا، یجلسو، وہ بیٹھتا ہے، شربا، اس نے پیا، یشربو، وہ پیتا ہے، ذہبا، وہ گیا، یذہبو، وہ جاتا ہے، دخلا، وہ داخل ہوا، یدخلو، وہ داخل ہوتا ہے، خرجا، وہ نکلا، یخرجو، وہ نکلتا ہے۔ اب آپ جو تصریف فعل مضارع ہے جو لکھی ہوئی ہے اس کو سامنے رکھیں، اور ہم دخلا سے بنایا ہم نے یدخلو، وہی سیم طریقہ ہے جو میں نے شروع میں سکھایا تھا۔ یدخلو پکڑ لیتے ہیں،
اس کو اب ہم نے اس کی تصریف کرنی ہے، یعنی اس کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے کہ اس کو کیسے آگے بنائیں گے۔ یدخلو وہ داخل ہوتا ہے، یدخلان وہ دونوں داخل ہوتے ہیں، یدخلون وہ سب داخل ہوتے ہیں، تدخلو وہ داخل ہوتی ہے، تدخلان وہ دونوں داخل ہوتی ہیں، یدخلنا وہ سب داخل ہوتی ہیں، تدخلو تو داخل ہوتا ہے، تدخلان تم دونوں داخل ہوتے ہو، انٹر ہوتے ہو، تدخلون تم سب داخل ہوتے ہو، تدخلین تو داخل ہوتی ہے، تدخلان تم دونوں داخل ہوتی ہو، تدخلنا تم سب داخل ہوتی ہو۔ ادخلو میں داخل ہوتا ہوں، میں داخل ہوتی ہوں، اور ندخلو ہم داخل ہوتے ہیں، ہم داخل ہوتی ہیں۔ یہ میں نے آپ کے ساتھ ایک کی پریکٹس بھی کر لی، باقی پریکٹس کے لیے آپ یہ جو باقی میں نے نیچے لکھے ہیں ان کے ساتھ اس کو تصریف کر کے دیکھیں، آپ کو انشاءاللہ یہ چیز آسان لگے گی، اور ایک دفعہ اگر آپ اس کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں گی تو پھر آپ پہلا سپارہ پکڑ لیں، اس میں آپ نے فعل مضارع ڈھونڈنے ہیں، آپ کو مزہ بھی آئے گا، اور پھر آپ کو اس کا ترجمہ بھی انشاءاللہ سمجھ آ جائے گا، اس کا ترجمہ کرنا آ جائے گا اگر آپ ایک دفعہ اس تصریف کو اچھے طریقے سے سمجھ کر اور 2-3 دن لگا کر اس کو یاد کر لیں گے۔ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔